عرس حضرت شاہ خاطر رحمت اللہ علیہ کے موقع پر جامعہ مسجد سنگاریڈی میں ایک شب شبینہ کے اختتام پر حافظ بخاری غلام احمد قریشی نقشبندی کامل الحدیث و فقہ جامعہ نظامیہ حیدرآباد کی گلپوشی کی گئی. بعد ازاں حافظ بخاری غلام احمد قریشی نقشبندی نے سلام و درود پیش کرتے ہوئے رقت انگیز دعا کی. اس موقع پر سحری کا معقول انتظام تھا. صلی اللہ علیہ وسلم.